نظر مصطفیٰ کی جدھر ہو رہی ہے نگاہ مصطفیٰ کی جدھر ہو رہی ہے نگاہ مصطفیٰ کی جدھر ہو رہی ہے ادھر ہی خدا کی نظر ہو رہی ہے ادھر ہی خدا کی نظر ہو رہی ہے نگاہ مصطفیٰ کی جدھر ہو رہی ہے. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو غلام ہے ان کی شان ان کا مرتبہ کیا تھا وہ شاعر نے شعر میں بیان کیا ہے کہ وہ خاطر میں لا خاطر میں لاتے نہیں بادشاہی تیرے در پہ جن کی بسر ہو رہی ہے تیرے در پہ جن کی بسر ہو رہی ہے تیرے در پہ جن کی بسر ہو رہی ہے نگاہ مصطفیٰ کی جدھر ہو رہی ہے. بہت خوبصورت شعر کہ تصور میں منظر وہ لا کر تو دیکھو تصور میں منظر وہ لا کر تو دیکھو بلالی اذان سے سحر ہو رہی ہے بلالی اذان سے سحر ہو رہی ہے نگاہ مصطفیٰ کی جدھر ہو رہی ہے ادھر ہی خدا کی نظر ہو رہی ہے. اور عجب عجب درد ہے افضل عجب درد ہے یہ جدائی کا افضل بچھڑتے ہوئے آنکھ نم ہو رہی ہے بچھڑتے ہوئے آنکھ نم ہو رہی ہے نگاہ مصطفیٰ کی جدھر ہو رہی ہے ادھر ہی خدا کی نظر ہو رہی ہے.